محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد تمام تعریفیں تمام خوبیاں اور بڑائیاں اس اللہ رب العالمین کے واسطے زیبا اور سزاوار ہیں جو ساری کائنات کا پالنہار بہت ہی بخشش کرنے والا بہت ہی بڑا مہربان ہے۔ ہزارہ ہزار درود و سلام ہو اس عظیم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی پاکیزہ تعلیمات نے صرف ہم انسانیت ہی کو نہیں بلکہ ساری کائنات کو زندگی کا نیا پیغام دیا جو زینت کائنات بن کر دنیا میں تشریف لائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ معزز سامعین کرام، حاضرین جمعہ، میرے اسلامی نوجوان دوستو، عزیز بچوں اور میری اسلامی بہنوں، آج اس خطبہ جمعہ کے اندر آپ لوگوں کی جانب سے ہمیں جو موضوع ملا ہے وہ ہے کہ ہم ماہ رمضان کا استقبال کیسے کریں۔ اسی موضوع کے تحت آج کا یہ خطاب ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کے تمام حاضرین کو سننے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔
وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. یہ ماہ جو چند دنوں کے بعد ہم اہل ایمان پر جو سایہ فگن ہونے والا ہے، واقعی میں یہ ماہ رمضان بہت ہی مبارک مہینہ ہے، اور اس مبارک مہینے کے آنے سے قبل ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کرام کو جمع کرتے، اکٹھا کرتے، اور ان صحابہ کرام کو بھی نصیحت کیا کرتے تھے کہ آؤ یہ ماہ رمضان مبارک کا مہینہ ہم لوگوں کے اوپر عنقریب میں سایہ فگن ہونے والا ہے، آؤ ہم لوگ اس کی تیاری کریں، اس کا استقبال کریں. تو اس کی تیاری اور استقبال کرنے کے لیے ہمارے نبی صحابہ کرام کو جمع کرتے اور کہتے کہ میرے ساتھیو، تم لوگوں پر ایک ایسا بابرکت مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے کہ جس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، اور ایک روایت کے اندر ہے کہ اللہ رب العالمین رحمت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے، اور بڑے بڑے شرکت شیاطین کو اللہ رب العالمین اس ماہ مبارکہ کے اندر قید کر دیتا ہے، تاکہ ہمارے نیک بندوں کو جو روزہ کی حالت میں ہوں، ایسے بندوں کو وہ شیاطین گمراہ نہ کر سکے، صراط مستقیم سے، صحیح راستے سے، نیک اعمال کرنے سے وہ بھٹکا نہ سکے. تو اللہ رب العالمین اس بابرکت مہینے کے اندر شیاطین کو بھی قید کر دیتے ہیں. اس لیے ہم تمام کے تمام اہل ایمان کو کوشش اور فکر یہ کرنی ہے کہ ماہ رمضان سے قبل جو رمضان کی تیاری ہے، وہ ہم لوگ اس کی تیاری کیسے کریں. سب سے بڑی تیاری یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رجوع ہوں، رمضان کے آنے سے قبل رب کی بارگاہ میں رجوع ہوں، اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہم نے 11 مہینے جو کوتاہیاں کی ہیں، ہم نے جو رب سے دوری اختیار کر کے جو ہم نے 11 ماہ کو ہم نے گزارا ہے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضری دے کر رو کر اور گر گرا کر اپنے تمام کے تمام ان گناہوں کے اوپر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضری دے کر ہمیں شرمندہ ہونا چاہیے، اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین، ہم نے ماہ رمضان سے قبل جو 11 مہینہ گزرا، اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین ہم نے بہت ہی زیادہ ظلم اور زیادتی کی ہے، ہم نے بغاوت کیا ہے، ہم نے گناہ کیا ہے، اے اللہ رب العالمین ہم تجھ سے دوری اختیار کیے ہوئے تھے، اے اللہ اب تجھ سے ہم قریب ہو رہے ہیں، اے اللہ رب العالمین ہماری غلطیوں کو، ہماری کوتاہیوں کو، ہمارے لغزشوں کو اللہ رب العالمین معاف فرما دے. تو سب سے بڑی تیاری یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہو کر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنے دونوں ہتھیلی کو اٹھا کر رب کی بارگاہ میں دعا پیش کریں، اور اللہ رب العالمین سے اپنے لیے گناہوں کی معافی، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے خیش و اقارب، اپنے والدین کے حق میں بھی اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا مانگے کہ اللہ رب العالمین مجھ سے، میرے والدین سے، میرے رشتہ داروں سے، میرے دوست و احباب سے، اور تمام کے تمام مسلمانوں سے جو بھی ان کی زندگی کے اندر کوتاہی ہوئی ہے، اے اللہ ان کی کوتاہیوں کو دور فرما دے، ان کی کوتاہیوں کو معاف فرما دے، ان کی غلطیوں کو، گناہوں کو تو معاف فرما دے. تو یہ مبارک مہینہ جو آنے والا ہے، یہ مغفرت کا مہینہ بھی، اللہ رب العالمین بندوں کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے. تو اس ماہ کے آنے سے قبل ہم اپنے دن میں اگر کسی بھائی کے تعلق سے ہم کو کوئی حسد ہو، ہم کو بغض ہو، تو اس حسد اور بغض اور کینہ کو اپنے دل سے نکال کر دل کو صاف ستھرا کر لینا چاہیے. ایک معاشرے کے اندر رہتے ہیں،
भाई भाई में कभी तकरार होता है, कभी पड़ोसियों से कोई मामलात होता है, रिश्तेदारों से कोई मामलात हो जाते हैं, दोस्त अहबाब से मामलात होता है, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान से कुछ ना कुछ मामलात हो जाता है, तो उन तमाम के तमाम मामलात को अपने जहन में रखकर हम अपने दिलों को कीनों से, हसद से, बोगस से हम अपने दिलों को साफ सुथरा कर लें। अपने दिल में किसी भी मुसलमान के ताल्लुक से जर्रा बराबर भी कीना कपट ना रखें, बल्कि जब हम दिलों को साफ करके जब माह रमज़ान के अंदर दाखिल हो जाएं, उसके बाद जब हम रोज़ा रखेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे रोज़ा को कबूल फरमाएगा। और इंसान होने के नाते ज़िंदगी के अंदर जो भी कोताहियां हुई होंगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे ज़िंदगी के उन तमाम के तमाम कोताहियों को, गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। क्योंकि रसूलल्लाह ने फरमाया कि मन साम रमज़ान ईमान व एहतिसाबन गफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, कि जो मुसलमान माह रमज़ान का रोज़ा रखे ईमान और एहतिसाब के साथ, एहतिसाब का मतलब ये है सवाब की नीयत से हम रोज़ा इसलिए रखेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे इस रोज़े जैसी इबादत को रब कबूल फरमा लेगा, हमें अजर व सवाब देगा, अल्लाह हमें नेकी देगा। तो इस नीयत से अगर हम रोज़ा रखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे रोज़ा को कबूल फरमा कर इसके ऊपर हमको अजर व सवाब और नेकियां अल्लाह रब्बुल आलमीन देने वाला है, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि गफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, अगर सवाब की नीयत से आपने रोज़ा रखा है, खलूस दिल से रब को राज़ी करने के लिए रोज़ा रखा, तो रसूल ने फरमाया कि गफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, उनके पिछले तमाम के तमाम गुनाहों का रब माफ़ फरमा देता है। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात, अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत गफ्फार और गफूर की है, रहमान और रहीम की है, अपने बंदों पर इतना ज़्यादा मेहरबान हो जाता है, बंदों से इतना ज़्यादा टूट कर रब मोहब्बत करता है कि अगर कोई बंदा रब को राज़ी और खुश करने के लिए माह रमज़ान का रोज़ा रखता है, तो नबी ने फरमाया कि गफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, उनके पिछले तमाम गुनाहों को अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ फरमा देता है। इसलिए दिलों को साफ़ किया जाए, दिलों को रियार नमूद से, दिखावे से भी साफ़ किया जाए, हमारे अमल के अंदर रियार नमूद न हो, हमारे अमल के अंदर दिखावा न हो, हम जो कुछ भी अमल करें वो खलूस दिल से करें, लिल्लाहियत से करें, अल्लाह को राज़ी और खुश करने के लिए हम अगर नेक अमल करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस खलूस दिल से किए हुए अमल को रब शर्फ़ कबूलियत बख्शा और दोनों जहां के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन नजात का ज़रिया बना देता है। तो खुलासा कलाम ये है कि किसी से किसी तरह का कोई हसद ना रखा जाए, दिल में अगर किसी के ताल्लुक से कोई कीना हो तो दिलों को पाक व साफ़ कर लिया जाए। नबी के ज़माने मुबारक के अंदर अल्लाह के नबी सहाबा इकराम को बैठा कर एक मौका पर वाज़ो नसीहत कर रहे थे, पीछे से एक सहाबी रसूल दाखिल हुए जो बावजू थे, वज़ू करके दाखिल हुए, दाढ़ी से वज़ू के कतरात टपक रहे थे, एक हाथ में बाएं हाथ में चप्पल उनकी जूतियाँ थी, मस्जिद के अंदर दाखिल हुए, अल्लाह के नबी सहाबा इकराम को वाज़ो नसीहत कर रहे थे, साहब रसूल पीछे से दाखिल हो रहे हैं। रसूलल्लाह ने अपने सहाबा इकराम से फरमाया कि अगर कोई जन्नती शख्स को देखना चाहता हो तो वो जन्नती अभी कुछ ही देर के बाद मस्जिद के अंदर दाखिल होने वाला है। साहब रसूल जब पीछे मुड़ करके देखे तो नबी के एक दोस्त, नबी के एक साथी मस्जिद के अंदर दाखिल हो रहे थे। दूसरे दिन भी अल्लाह के नबी अपने सहाबा इकराम को वाज़ो नसीहत फरमा रहे थे। उसी तरीके से रसूलल्लाह ने फिर उसी बात को दोहराई कि अगर कोई जन्नती शख्स को देखना चाहता हो तो अभी वो जन्नती शख्स मस्जिद के अंदर दाखिल होने वाला है। सहाबा इकराम पीछे मुड़कर देखे तो दाढ़ी से वज़ू के कतरात टपक रहे हैं, हाथ में जूतियां हैं, और अल्लाह के नबी के उस मजलिस के अंदर आकर बग़ौर अल्लाह के नबी की गुफ्तगू को और वज़ नसीहत को सुनने लगते हैं। तीसरे दिन भी इसी तरीके से नबी की महफिल जमी हुई थी, सहाबा इकराम बैठे हुए थे, अल्लाह के नबी के वाज़ो नसीहत को सुन रहे थे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर कोई जन्नती को देखना चाहता हो
ابھی کچھ ہی دیر کے بعد وہ جنتی شخص مسجد کے اندر داخل ہونے والا ہے۔ اس مجلس کے اندر ایک صحابہ رسول عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ ان کو ایک شوق اور جذبہ پیدا ہوا کہ اس صحابی رسول کے اندر کون سی خوبی ہے، کون ایسا عمل کرتے ہیں کہ ہمارے نبی نے لگاتار یہ فرمایا کہ وہ جنتی ہے، وہ جنتی ہے، وہ جنتی ہے۔ اگر کوئی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہو تو ابھی مسجد کے اندر وہ داخل ہونے والا ہے۔ چنانچہ روایتوں کے اندر آتا ہے کہ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن اس صحابی رسول کے گھر گئے اور ان سے دریافت کیا اور ان سے کہا کہ ہمارا معاملہ ہمارے والد محترم سے کچھ آپس میں انبن ہو چکا ہے، اس لیے اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آپ کے گھر میں ٹھہر لوں یا آپ کا مہمان بن جاؤں۔ صحابہ رسول نے کہا کہ خوش آمدید، آپ میرے یہاں ٹھہر جائیں۔ چنانچہ عبداللہ بن عمر بن عاص فرماتے ہیں کہ میں ان کے گھر پر ٹھہرا اور جیسے ہی عشاء کی نماز سے میں فارغ ہوا، سونے کی تیاری ہوئی، تو میں اپنی چادر کو لے کر اسی صحابی رسول کے گھر میں اپنے چہرے پر چادر ڈال کر میں سو گیا، اس نیت سے کہ میں رات کو جگ کر میں اس صحابی رسول جس کے تعلق سے ہمارے نبی نے فرمایا کہ وہ جنتی ہے، وہ جنتی ہے، وہ جنتی ہے، میں اس کے عمل کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ رات میں کون سا عمل کرتے ہیں۔ لیکن عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ دیکھتے ہیں کہ رات میں کوئی خاص عبادت نہیں کر رہے ہیں، یہ عام طور پر جو نفلی عبادت ہوتی ہے وہ عبادت کرنے کے بعد پھر وہ اپنے بستر پر لیٹ جاتے ہیں، دوسرے دن بھی یہی عمل، تیسرے دن بھی یہی عمل۔ اس کے بعد تیسرے دن وہ صحابہ رسول کہتے ہیں کہ ہمارے والد محترم سے ہمارا کوئی معاملہ نہیں ہے، بلکہ اللہ کے نبی نے آپ کے تعلق سے فرمایا کہ اگر کوئی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہو تو صحابہ رسول کو دیکھ لے، چنانچہ میں آپ کے عمل کو دیکھنے کے لیے آیا تھا لیکن میں نے آپ کے اندر کوئی خاص عمل نہیں پایا، اس لیے میں آپ سے رخصت ہو رہا ہوں۔ چنانچہ وہ صحابہ رسول ہی فرماتے ہیں کہ ہاں میرا کوئی ایسا خاص عمل تو نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی نے جو جنت کی بشارت، جنت کی خوشخبری مجمع عام کے اندر صحابہ کرام کے اندر دیا ہے تو اس کی کوئی خاص وجہ تو ضرور ہونی چاہیے۔ وہ عبداللہ بن عمر تلاش رہے تھے کہ معاملہ کیا ہے کہ اللہ کے نبی نے کون ایسی صحابہ رسول کے اندر خوبی ہے، کون ایسی نیکی ہے، کون ایسا عمل ہے جس کے تعلق سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جنتی شخص ہے۔ چنانچہ عبداللہ بن عمر واپس ہونے لگی، جب دروازے پر پہنچے تو یہ صحابہ رسول بلاتے ہیں، آواز دیتے ہیں، قریب کرتے ہیں، اپنے نزدیک بیٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ نے جو رات کے عمل کو جو میرا دیکھا ویسا ہی میرا عمل ہمیشہ کا یہی معمول ہے، میں اسی طریقے سے عبادت کرتا ہوں جو عام طور پر اور صحابہ کرام بھی عبادت کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں رات کے اندھیرے میں۔ لیکن خاص بات یہ ہے جس کے تعلق سے ممکن ہے کہ اسی لیے ہمارے نبی جنت کی بشارت دیے ہوں، خوشخبری سنائے ہوں، وہ معاملہ میرے ساتھ یہ ہے کہ آج تک میں اپنے کسی بھی مسلمان بھائی سے اپنے دل میں کسی طرح کا کوئی کینہ نہیں رکھتا ہوں، میں کسی بھائی کی خوشحال زندگی کو دیکھ کر، اس کے مال و اسباب کو دیکھ کر، ان کی حویلیوں کو دیکھ کر، ان کی کھیتیوں کو دیکھ کر، زمین و جائیداد کو دیکھ کر، ہمارے دل میں کسی طرح کا کوئی حسد نہیں ہوتا ہے، ہمارے دل میں کسی مسلمان بھائی کے تعلق سے کوئی کینہ نہیں ہے، کوئی بغض نہیں ہے، میرا سینہ، میرا دل ہر طرح کی بغض سے، کینہ سے، حسد سے پاک و صاف ہے۔ عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں کہ واللہ یہی آپ کے اندر یہ خوبی ہے جس خوبی کے تعلق سے ہمارے نبی نے فرمایا کہ اگر کوئی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہو تو اس مسجد کے اندر اس جنتی کو دیکھ لے۔ تو اس حدیث سے پتہ یہ چلا کہ اگر ہمارے دل میں کسی مسلمان بھائی کے تعلق سے کوئی کینہ نہ ہو، کوئی حسد نہ ہو، بغض نہ ہو، اس کے بعد جو ہم عمل کریں گے تو اللہ رب العالمین ایسے عمل کو شرف قبولیت بخشتا ہے۔ تو یہ موسم بہار، یہ مبارک مہینہ، رمضان کا مہینہ ہمارے اوپر آنے والا ہے، اس کی تیاری ہم توبہ استغفار سے کریں گے، گناہوں کی معافی کے ذریعے سے کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ماہ مبارکہ کے اندر ہم داخل ہو جائیں، جیسا کہ اللہ کے نبی نے اپنے کے زمانۂ رسالت کے اندر
دو صحابی رسول آئے، یعنی دو شخص آئے، اور اس حدیث کے راوی حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کی مجلس میں موجود تھا، ہمارے نبی کے پاس دو شخص آئے، ایک ہی قبیلے ایک ہی خاندان کے، اور دونوں اسلام قبول کیے. اسلام قبول کرنے کے بعد اس میں سے ایک شخص، روایتوں کے اندر حدیثوں کے اندر آتا ہے کہ بہت ہی زیادہ عبادت گزار تھا، اور دوسرا بھائی عبادت میں کچھ کم تھا، عبادت کرتا تھا لیکن نفلی عبادت اس کے بنسبت کم کیا کرتا تھا. تو ایک بھائی جو عبادت میں بھی زیادہ تھا، کچھ دنوں کے بعد اللہ رب العالمین کے راستے میں وہ شہید ہو گیا. دوسرا شخص جو اسلام قبول کیا دونوں ایک ساتھ، اس میں سے دوسرا فرد جو عبادت کے معاملے میں کچھ کم تھی، نفلی عبادت کچھ کم کیا کرتے تھے، لیکن وہ شہید کے ایک سال کے بعد وہ انتقال کیے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک رات خواب دیکھا، میں نے خواب کے اندر دیکھا دونوں شخص کو دیکھا، جو اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے تھے، اور جو ایک سال کے بعد جو فطری موت مرا تھا، میں نے دونوں کو خواب میں دیکھا، اور میں نے یہ دیکھا کہ جو ایک سال کے بعد جس کی موت ہوئی تھی، میں نے دیکھا کہ فرشتے آئے اور اللہ رب العالمین کے حکم سے اس کو جنت کے اندر داخل کر دیے. میں چونک گیا کہ معاملہ کیا ہے. وہ شخص جو عبادت میں بھی زیادہ بڑھا ہوا تھا، اللہ کے راستے میں شہید ہوا، لیکن اس کے باوجود دیکھتا ہوں کہ یہ ایک سال کے بعد جو انتقال کرتا ہے، اس کے بعد اس کو جنت کے اندر بھیجا جا رہا ہے اس شہید کو. صحابہ اکرام کے درمیان اس خواب کو حضرت طلحہ بیان فرماتے ہیں. صحابہ اکرام آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ معاملہ کیا ہے، یہ ایسا کیوں ہے. چنانچہ یہ باتیں ہمارے نبی تک پہنچی، اللہ کے نبی نے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ معاملہ کیا ہے. حضرت طلحہ نے اپنے خواب کو ہمارے نبی کے پاس پیش فرمایا، تو ہمارے نبی نے وہاں پر اپنے صحابہ اکرام کو جواب دیتے ہوئے مطمئن کیا کہ اس میں تعجب کی کیا بات ہے، جو پہلے شہید ہوا عبادت گزار بھی تھا، لیکن جو دوسرا فرد، دوسرا شخص، دوسرا بھائی جو ایک سال کے بعد جو انتقال کیا، تو کیا اس نے ایک سال تک رب کی عبادت زیادہ نہ کی، اور پھر اس نے ایک سال کے اندر ماہ رمضان کو پایا، ماہ رمضان کے اندر اس نے رب کی عبادت کی، وہ صیام کیا، قیام کیا، دن میں روزہ رکھا، رات میں قیام کیا، رات میں رب کی عبادت کی، تو کیا اس کے عمل کے اندر اضافہ نہیں ہوگا؟ صحابہ اکرام نے فرمایا کہ ہاں، اس نے تو رمضان پایا، رمضان کے اندر رب کی عبادت کی، دن میں روزہ بھی رکھا. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ یہی اس کا یہ عمل تھا کہ ماہ رمضان کے اندر اس نے جو روزہ رکھا اور قیام کیا، اللہ رب العزت کے قیام اور صیام کو قبول فرما کر شہید سے قبل اس کو جنت کے اندر داخل کر دیا. اس لیے میں اپنے بزرگوں، اپنے نوجوان ساتھیوں اور اپنی اسلامی بہنوں سے میں گزارش کروں گا، اس ماہ رمضان کو آپ ضائع نہ کریں. یہ نیکیوں کا مہینہ ہے. اس نیکی کے مہینے کے اندر، اس برکت اور مبارک والے مہینے کے اندر ہم روزہ رکھیں خلوص دل سے، اور اللہ رب العالمین کی عبادت رات میں جگ کر کریں. اس کے تعلق سے بھی رسول اللہ نے فرمایا کہ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، کہ جس نے رات میں قیام کیا ایمان اور احتساب کے ساتھ، اجر و ثواب کی نیت سے، غفر له ما تقدم من ذنبی، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیے جاتے ہیں. روزہ رکھیں گے، پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. رات میں قیام کریں گے، آپ کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور روزہ رب نے اس لیے ہم بندوں پر فرض کیا ہے، ان مسلمانوں پر فرض کیا ہے، جیسا کہ رب نے اپنے کلام کے اندر فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یہ روزہ فرض کرنے کا مقصد ہی رب کا یہ ہے کہ لعلکم تتقون، کہ اللہ رب العالمین آپ کو نیک بنا دے، آپ کو متقی بنا دے، آپ کو پرہیزگار بنا دے، آپ کو عبادت گزار بندہ بنا دے، آپ کو رب کی بارگاہ میں جھکنے والا بندہ بنا دے، آپ کو توبہ استغفار کرنے والا اور رب کی بارگاہ میں رجوع کرنے والا بندہ بنا دے. لعلکم تتقون، رب نے ہم اہل ایمان پر ایک ماہ کا روزہ اس لیے فرض کیا ہے
کہ ہم رب کی نگاہ میں، رب کی بارگاہ میں، رب کی نظروں میں ہم پاک و صاف ہو جائیں، متقی اور پرہیزگار بن جائیں۔ اس لیے رب نے جو ہم کو زندگی میں ایک بار یہ موقع دیا ہے، اس موقع کو ہم غنیمت سمجھیں، ہم خلوص دل سے اس ماہ کا ہم روزہ رکھیں، رات میں قیام کریں۔ لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں آج ہمارے معاشرے کے اندر جو توفیق الہی سے محروم ہو جاتے ہیں، اچھے خاصے ہیں، صحت مند بھی ہیں، لیکن ان کا ذہن دینی ذہن نہیں ہے، رب نے اس کو توفیق نہیں دی، وہ ماہ رمضان کا روزہ نہیں رکھ پاتے ہیں، بہانہ تلاش کرتے ہیں۔ بڑے بڑے شہروں میں، آپ تو چھوٹے چھوٹے شہروں میں بھی دیکھے ہوں گے کہ ہوٹلوں پر ہری اور کالی چادریں لگا دی جاتی ہے، پردہ ڈال دیا جاتا ہے، اور اس پردے کے پیچھے جا کر لوگ کھاتے اور پیتے ہیں۔ میں گزارش کروں گا ان بھائیوں سے بھی کہ اگر آپ کا کاروبار اگر ہوٹل ہے، ہوٹل سے جڑے ہوئے ہیں، ہوٹل چلاتے ہیں، تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن جو چند سوالات کرنے والے ہیں، ان سوالوں میں سے ایک سوال یہ بھی بنے گا کہ ماہ رمضان کے اندر تو نے ان مسلمانوں کے لیے جو روزہ دار نہیں تھا، ان کے کھانے پینے کا تو نے اپنے گھر کے اندر، اپنے ہوٹلوں کے اندر تو نے انتظام کیا، بتا تمہارے پاس عذر کیا تھا؟ تو اب وہاں پر کیا بنے گا، کیا جواب دے پائیں گے؟ ان ہوٹلوں والوں کو چاہیے کہ پورے دن وہ بند رکھے، اور افطار کرنے سے قبل، دو گھنٹہ قبل آپ ہوٹل کو کھولیں، افطار کی تیاری، اس کا ساز و سامان آپ بنائیں، اور انشاءاللہ دن بھر میں جو آپ کمائیں گے اس سے دو گنا یا اس سے بھی زیادہ اللہ رب العالمین آپ کی کمائی کے اندر خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ اگر ایک شہر کے اندر اگر 1000 لوگ رہتے ہیں، اس میں سے اگر 10-20 یا 100 یا 50 اگر روزہ نہ رکھتا ہو، تو اس کے لیے آپ ماہ رمضان کے اندر ہوٹلوں کو دن بھر کھول کر، پردہ لگا کر، آپ ایسے ناشکرے بندوں کے لیے آپ کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں، بندوبست کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، قیامت کے دن اللہ رب العالمین آپ سے سوال کرنے والا ہے۔ رسول اللہ نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، حدیث کے راوی حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر رسول اللہ نے اپنے صحابہ اکرام سے فرمایا کہ میرے پاس دو شخص آئے، یعنی دو فرشتے آئے، اور ان دونوں فرشتوں نے میرے بازو کو پکڑا اور لے کر آگے بڑھے، آگے چلے، یہاں تک کہ جب میں اپنے ان دونوں ساتھی، دونوں فرشتے کے ساتھ جب میں آگے بڑھا، تو میرے دونوں ساتھی نے مجھ کو ایک ایسی جگہ پر لے کر کے گئے جو نظر کے سامنے پہاڑ تھا، اور پہاڑ پہ چڑھنا بہت ہی مشکل تھا۔ میرے دونوں ساتھی نے کہا کہ آپ اس پہ چڑھیے، میں نے انکار کیا کہ میں اسے کیسے چڑھ سکتا ہوں، یہ پرپیچ پہاڑ پہ میں چڑھ نہیں سکتا۔ دونوں ساتھی نے کہا ہمارے نبی سے کہ آپ چڑھیے، میں آپ کے لیے چڑھنا آسان کر دوں گا۔ چنانچہ ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ میں دونوں فرشتوں کے سہارے جب میں پہاڑ پہ چڑھا، تو پہاڑ پہ چڑھنے کے بعد میں نے بہت ہی عجیب و غریب آواز سنی، ڈراؤنی آواز، رونے چیخنے چلانے کی آواز آ رہی تھی۔ ہمارے نبی نے اپنے ساتھی سے پوچھا یہ کن لوگوں کے رونے کی آواز آ رہی ہے، یہ چیخنے کی ڈراؤنی آواز کس کی آ رہی ہے، یہ کون ایسے بدنصیب ہیں جو رو رہے ہیں، چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں؟ تو دونوں ساتھی نے کہا کہ آپ میرے ساتھ اور اوپر چڑھیے۔ چنانچہ جب میں پہاڑ کی چوٹی پر چڑھا، تو ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ میں نے کچھ ایسے شخص کو دیکھا جس کو اللہ رب العالمین نے الٹا لٹکا دیا تھا، اس کا سر نیچے ہے، پیر اوپر ہے، اور نبی رحمت فرماتے ہیں کہ ان کے منہ کو دونوں جانب سے چیر دیا گیا ہے، اس کے منہ سے خون نکل رہا ہے۔ ایک روایت کے اندر ہے کہ اس خون کے اندر سے بدبو بھی آ رہی ہے۔ ہمارے نبی نے اپنے ساتھی سے پوچھا، دونوں فرشتے سے پوچھا، یہ کون بدنصیب ہے جس کو الٹا لٹکا دیا گیا ہے، منہ کو چیر دیا گیا ہے، اس کے اندر سے خون نکل رہا ہے، خون کے اندر سے بدبو ہے، یہ کون بدنصیب ہے؟ تو دونوں ساتھی نے کہا کہ یہ وہ بدنصیب انسان ہے جس کی زندگی میں رب نے ماہ رمضان دیا، لیکن اس ماہ رمضان کے اندر روزہ تو رکھتا تھا، لیکن وقت سے ما قبل ہی روزہ افطار کر لیا کرتا تھا، کھا لیتا تھا۔
سوچنے کا مقام ہے۔ روزہ رکھنا لیکن وقت متعین یعنی کہ اذان مغرب سے قبل روزہ افطار کر لیا کرتا تھا، جس کی بنا پر اس کو سخت سزا دی گئی کہ الٹا لٹکایا گیا، منہ کو چیرا گیا، منہ سے خون نکل رہا ہے، بدبو بھی آ رہی ہے۔ یاد کیجئے، سوچئے، سمجھئے کہ جو بندہ سرے سے روزہ ہی نہ رکھے اور وہ بہانہ بازی کرے تو اللہ رب العالمین کے یہاں اس کا کیا حشر ہوگا، کیسی پکڑ ہوگی۔ رسول اللہ نے ایک موقع پر فرمایا، بہت ہی مشہور روایت ہے، حدیث ہے، کہ ممبر رسول پر چڑھے اور رسول اللہ نے فرمایا کہ آمین آمین آمین۔ صحابہ کرام نے ممبر سے اترنے کے بعد اللہ کے نبی سے سوال کیا کہ آج آپ معمول سے ہٹ کر میں نے آپ کو دیکھا ممبر پر پہلا قدم، تو آپ نے پہلے زینے پر کہا آمین، پھر دوسرے زینے پر کہا آمین، تیسرے زینے پر کہا آمین، تو ہمارے نبی نے جو صحابہ اکرام کو جواب دیا کہ وہ بندہ بہت ہی بڑا بدنصیب ہے جس نے ماہ رمضان کو پایا اور اپنے گناہوں کی وہ مغفرت نہیں کروا پایا۔ یہ مہینہ رمضان کا مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے، گناہوں کی معافی کا مہینہ ہے، اس لیے آئیے اپنے اپنے گناہوں کو یاد کیجئے اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ استغفار کیجئے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنی غلطیوں کا اقرار کیجئے کہ اللہ رب العالمین ہم نے 11 مہینہ آپ سے دوری اختیار کر کے ہم نے زندگی گزاری ہے، اللہ رب العالمین تو ہمیں ایک موقع دے دے، ایک موقع دے دے کہ اے اللہ ہم تجھ سے قریب ہو جائیں، تجھ سے اتنا زیادہ قریب ہو جائیں، تیری اتنا زیادہ عبادت کرنا شروع کر دیں کہ اللہ رب العالمین تو ہماری عبادت سے راضی اور خوش ہو جائے۔ اس لیے یہ مہینہ جو آنے والا ہے ان قریب میں کچھ ہی دنوں کے بعد، یہ مغفرت کا مہینہ ہے، رب سے قریب ہونے کا مہینہ ہے، رب کو منوانے کا مہینہ ہے، اس لیے رب کو منوا لیجئے۔ کتنے ہمارے بھائی اسی میں سے رہے ہوں گے جو پچھلے سال ماہ رمضان کے اندر روزہ رکھے ہوں گے لیکن یہ سال آتے آتے ہمارے درمیان سے رخصت ہو چکے ہوں گے۔ ممکن ہے کہ ہم لوگوں کی زندگی کا بھی، کیونکہ موت کا علم صرف اللہ رب العالمین کی ذات کو معلوم ہے، کہیں ہمارے زندگی کا یہ آخری روزہ نہ ہو، آخری ماہ یہ رمضان نہ ہو، اس لیے ماہ رمضان کے اندر خوب زیادہ عبادت کیجیے۔ یہ مہینہ یہ ایسا مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے انسانیت کی ہدایت کے لیے جو آخری کلام کو نازل فرمایا، اسی ماہ مبارکہ کے اندر اللہ رب العالمین نے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اللہ رب العالمین اس ماہ مبارکہ کے اندر قرآن جیسی برکت کتاب کو، ہدایت والی کتاب کو اللہ رب العالمین نازل فرمایا ہے، اس لیے قرآن کی بھی خوب زیادہ محنت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، لگن کے ساتھ اللہ رب العالمین کے کلام کی تلاوت کی جائے، تاکہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں قیامت کے دن یہ قرآن مجید اور یہ صیام یہ روزہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہمارے حق میں سفارش کرے کہ اللہ رب العالمین یہ تیرا ایسا خوش نصیب بندہ ہے جو رات میں جگ کر تیرے کلام کی تلاوت کیا کرتا تھا، روزہ کہے گا کہ دل میں روزہ رکھا کرتا تھا، اے اللہ رب العالمین ان کی غلطیوں کو معاف فرما کر اس کو جنت کے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو اللہ رب العالمین کی اجازت سے قرآن مجید بھی ہمارے حق میں سفارش کرنے والی ہے، اس وقت جب ہم قرآن مجید کی خوش دلی کے ساتھ ہم تلاوت کریں گے۔ وقت ہو چلا ہے، اللہ رب العالمین سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العالمین تو ہم تمام کے تمام مسلمانوں کو اس ماہ مبارکہ کے اندر نماز کی پابندی کرنے، صدقہ خیرات کرنے، رات میں قیام کرنے، دن میں روزہ رکھنے اور مزید نیک اعمال کرنے کی ہم تمام کے تمام اہل ایمان کو توفیق عطا فرمانا۔ اے اللہ رب العالمین، انسان ہونے کے ناطے زندگی کے اندر جو بھی خطائیں ہوئی ہوں، غلطیاں ہوئی ہوں، اے اللہ تو غفور رحیم ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے، ہم تمام مسلمانوں کی زندگی کے خطاؤں کو، غلطیوں کو معاف فرما دینا۔ اے اللہ رب العالمین، موت کے بعد جو سب سے پہلی منزل قبر ہوگی، اس قبر کی پہلی منزل کو ہم مسلمانوں کے حق میں جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا۔ منکر نکیر کے سوالوں کے جواب پر ثابت قدمی عطا فرمانا۔ اے اللہ رب العالمین، تو رحمان اور رحیم ہے، اپنے رحم و کرم سے حشر کے میدان میں اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرمانا، نبی رحمت کے مبارک ہاتھ سے جامع کوثر نصیب عطا فرمانا۔ اے اللہ رب العالمین، تو اپنے رحم و کرم سے ہم تمام کے تمام مسلمانوں کو قبر کے عذاب سے بچائے رکھنا، جہنم کے عذاب سے بچائے رکھنا، جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ۔